शाह-ए-अत्तार पर हर आन रहमत की नजर रखना, शाह-ए-अत्तार पर हर आन रहमत की नजर रखना, करे दिन रात ये सुन्नत की खिदमत या रसूल अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊजु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو اور اسلامی بہنو الحمدللہ عز و جل خالق کائنات جل جلالہ کی زمین پر عشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا مدنی جام تقسیم کرنے والے ایسے مرد کامل اب بھی موجود ہیں جو فیشن کی آفت میں گرفتار لوگوں کو پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سنت کریمہ کا اسیر بنانے کے خواہاں ہیں۔ یہ اللہ عز و جل کا خاص کرم ہے کہ اس نے ہمیں اس پرفتن دور میں تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کا مدنی ماحول اور شیخ طریقت امیر اہل سنت ابو بلال حضرت علامہ مولانا محمد الیاس عطار قادری رضوی دامت برکاتہم العلیہ جیسے ولی کامل کی صحبت باثر سے نوازا۔ یقیناً امیر اہل سنت دامت برکاتہم العلیہ ان عظیم ہستیوں میں سے ایک ہیں جن کی مخلصانہ جد و جہد کی برکت سے ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں مسلمان بالخصوص نوجوان برائیوں سے تائب ہو کے نیکیوں کی راہ پر گامزن ہو چکے ہیں۔ الحمدللہ عز و جل بلا مبالغہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العلیہ نے اپنے سنت بھرے بیانات کے ذریعے لاکھوں مسلمانوں کے دلوں میں مدنی انقلاب برپا کر دیا۔ الحمدللہ عز و جل مکتبۃ المدینہ ان بیانات کو آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کر رہا ہے، لہذا تمام اسلامی بھائی اور اسلامی بہنیں اس بیان کو توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور، الله رب العالمين، صدق الله العظيم، سبحان الله ما شاء الله، صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله۔ مٹتے ہیں جہاں بھر کے آلہ مدینے میں، مٹتے ہیں جہاں بھر کے آلہ بنتے ہیں، بگڑے ہوئے بن بنتے ہیں، سب کام مدینے میں، بگڑے ہوئے بن بنتے ہیں، سب کام مدینے جان
جاتا نہیں کوئی بھی ناکام مدینے میں بگڑے ہوئے بن بنتے ہیں سب کام مدینے میں مدینے میں اتار پہ اب ایسا اے کاش کرم ہو جائے اتار پہ اب ایسا اے کاش کرم ہو جائے مکے میں سحر گزرے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلاة والسلام علیک یا رسول اللہ
وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله پیارے پیارے اسلامی بھائیوں, اولیاء کرام آتے ہی رہے ہیں اور آتے بھی رہیں گے کہ ولایت کا دروازہ بند نہیں ہوا, نبوت کا دروازہ بند ہے اور وہ نہیں کھلے گا. ہمارے آقا مولا مدنی مصطفیٰ رحمت مجتبیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو ہیں, آپ آخری نبی ہیں, اب کوئی نبی نہیں آئے گا, لیکن ولایت کا دروازہ اب بھی کھلا ہے اور ولی آتے رہیں گے. لیکن میرے آقا سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان عظمت نشان کو میرے آقا نعمت امام اہل سنت عظیم البرکت امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمان کے اس شعر سے سمجھیے. آپ فرماتے ہیں, جو ولی قبل تھے بعد ہوئے یا ہوں گے, جو ولی قبل تھے بعد ہوئے یا ہوں گے, سب ادب رکھتے ہیں دل میں میرے آقا تیرا. یعنی جو اولیاء گزر چکے وہ بھی, جو آپ کے بعد ہوئے وہ بھی, اور آئندہ جو آتے رہیں گے سب کے سب, اے غوث اعظم آپ کا ادب کرتے ہی رہیں گے. تو ہمارے آقا غوث اعظم جو ہیں وہ سلطان الاولیاء, اور آپ کے بارے میں جتنی کرامات منقول ہیں اتنی کرامات کسی ولی سے منقول نہیں, اتنی کرامتیں آپ سے ظہور پذیر ہوئی ہیں, بلکہ آپ کی آمد ہی کرامت سے کم نہیں. صحیح بات تو یہ ہے کہ میں کتنا خوش نصیب ہوں کہ مجھے وہ مرشد ملا کہ جس کی آمد ہی کرامت ہی کرامت ہے. یعنی آپ مادرزاد ولی ہیں, رمضان شریف کی چاند رات کو آپ کی ولادت ہوئی اور دن کو آپ نے دودھ نہیں پیا. چاند میں لوگوں کو تردد ہوا تو شوہرا ہو چکا تھا, معلومات کرو کہ شریفوں کے گھر میں جو بچہ پیدا ہوا ہے, شریف جو ہے وہ اس دور میں سادات کرام کو کہتے تھے, بلکہ ہاشمی کو کہتے تھے, اور اب بھی غالباً ممالک عرب میں شریف جو ہے وہ سید زادے کو کہتے ہیں, اور سید ہم لوگ کو حسن کریم ان کی اولاد کو یہاں پر کہتے ہیں, لیکن وہاں غالباً سید جو ہے وہ جناب کو کہتے ہیں, یا سیدی اے میرے آقا. تو سید مانے جناب, محترم, یا انگلش میں جیسے بولتے ہیں مسٹر, تو اس طرح وہ عربی میں عموماً سید کہتے ہیں, چاہے وہ حسن کریم ان کی اولاد نہ ہو, لیکن جو واقعی سید ہے سادات کرام سے اس کو شریف کہتے ہیں. تو شریفوں کے گھرانے میں معلومات کی گئی کہ جو بچہ پیدا ہوا ہے اس نے دودھ پیا نہیں, تو ان کی ماں ام الخیر فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے لوگوں کو بتایا کہ سارے دن میں عبد القادر نے دودھ نہیں پیا, تو پورا مہینہ اس طرح گزر گیا ماہ رمضان کا, اور جب تک آپ مطلب یعنی کہ عالم شیر خارگی میں رہے اور رمضان شریف آیا تو آپ نے دودھ نہیں پیا, دن کو دودھ نہیں پیتے تھے رات کو پی لیتے, یعنی آتے ہی آپ نے اپنی ولایت کا اعلان کر دیا اور تقوی اور پرہیزگاری کا اعلان کر دیا اور روزہ رکھنا شروع کر دیا. تو غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماننے والے غور کریں کہ بعض ماننے والے مانتے تو ضرور ہیں, نیاز بھی دھوم دھڑکے سے پکاتے ہیں, کھاتے ہیں, کھلاتے ہیں, اچھی بات ہے, لیکن ہٹے کٹے ہونے کے باوجود وہ روزہ نہیں رکھتے, رمضان کا روزہ ان سے نہیں رکھا جاتا. تو اے غوث اعظم کے نیاز کھانے والوں, تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ جس کی عقیدت تمہارے دلوں میں ہے وہ تمہارا مرشد, تو آتے ہی مطلب اس نے روزہ رکھنا شروع کر دیا تھا, ایک دن کی عمر سے ہی انہوں نے روزہ رکھنا شروع کر دیا تھا.
غوث اعظم متقی ہر آن میں، چھوڑا ماں کا دودھ بھی رمضان میں. کسی نے آپ سے پوچھا کہ آپ کو اپنی ولایت کا علم کب سے ہوا؟ فرمایا مجھے تو بچپن سے ہی اپنی ولایت کا علم ہو گیا تھا کہ جب میں مدرسے جاتا تھا تو فرشتے آواز دیتے تھے کہ عبد القادر کے لیے راستہ چھوڑ دو، عبد القادر کے لیے راستہ چھوڑ دو، اور وہ میرے لیے جگہ بنوا دیتے تھے. حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے، یہ آپ پیدائشی ولی تھے اور مادر زاد ولی تھے، اور بڑا مقام حاصل کیا آپ نے. اس کے باوجود بہت زیادہ آپ نے محنت مشقت کی، بڑی ریاضتیں کی، بڑے مجاہدے کیے، یہاں تک کہ آپ خود فرماتے ہیں کہ میں 25 سال تک عراق کے جنگلوں میں برہنہ پا پھرتا رہا، اور جسم پر بھی پورا کپڑا نہیں ہوتا تھا، 70 تو ڈھکا ہوا ہوتا تھا، لیکن جو کپڑے ہمیں میسر ہیں اس طرح کے کپڑے نہیں ہوتے تھے، اور 25 سال تک میں ننگے پاؤں پھرتا رہا. یہاں اگر کوئی عقیدت مند بغداد شریف میں 4 دن کے لیے زیارت کے لیے حاضر ہو اور وہ جوتے نہ پہنے تو لوگ حیرت کرتے ہیں اس پر، کہہ رہے جوتے نہیں پہنتا، اور جس کے شہر میں گیا ہے اس کے بارے میں سنو کہ 25 سال تک وہ ننگے پاؤں جنگلوں میں پھرتے رہے، جنگلوں میں، اور ریاضتیں اور مجاہدے کرتے رہے، اور گھاس کھا لیتے، کبھی کانٹے دار شاخیں کھا لیتے، اس طرح کی آپ کی غذائیں، اور کئی کئی روز تک فاقوں پر فاقے گزر جاتے تھے، کچھ بھی کھانے کو نہیں ہوتا، اور دن رات مطلب انہیں کہ جاگ جاگ کر عبادت کرتے تھے. یہاں تک کہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں منقول ہے کہ 40 سال اس حال میں گزرے کہ عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی. اس قدر مطلب انہیں کہ آپ نے ریاضتیں کی، مشقتیں کی، اور دین کے آپ مبلغ اعظم ہیں، مبلغ بغداد کہہ لیجئے، مبلغ عالم کہہ لیجئے. اس قدر آپ نے دین کی تبلیغ کی ہے کہ اس قدر تبلیغ اور اس قدر وعظ کی محفلیں، میں سمجھتا ہوں کسی اور اولیاء کے بارے میں منقول نہیں کہ اتنی بڑی بڑی وعظ کی محفلیں، جس کو ہم آج اجتماع کہتے ہیں، کہ اتنے بڑے بڑے اجتماعات کسی کے بھی نہیں سنے کہ کسی کے ہوئے. آپ فارسی بولا کرتے تھے، آپ کی زبان جو تھی وہ فارسی تھی، عجمی تھے، عربی نہیں تھے، لیکن آپ کا بیان وہ بھی عربی میں اس قدر حیرتناک ہوتا تھا کہ بڑے بڑے فصیح اللسان عرب جو تھے وہ دم بخود رہ جاتے تھے. بیان کا آغاز کچھ یوں ہوا کہ ایک بار اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خواب میں جلوہ آرا ہوئے اور فرمایا، عبد القادر تم وعظ کیوں نہیں کہتے؟ عرض کیا، بابا جان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں عجمی ہوں اور اہلیان بغداد جو ہے وہ عربی ہیں، اور مجھے ڈر لگتا ہے کہ میں ان کے سامنے اگر عربی بولوں گا بھی تو شاید ہو سکتا ہے ایسی فصیح عربی نہ بول سکوں، اور یہ خامہ خواہ مجھ پر مطلب ہے کہ لوگ ہنسیں کہ دیکھو رسول اللہ کا بیٹا ہو کر عربی بھی نہیں جانتا. تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عبد القادر تم بیان کرو اور منہ کھولو. منہ کھلوایا اور 7 مرتبہ آپ کے منہ میں لعاب دہن ڈالا. لعاب دہن جس کو ہم تھوک بولتے ہیں، میرا آپ کا تھوک ہے نا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک تھوک کو، مقدس تھوک کو ہم ادباً کہیں گے لعاب دہن. اب دوسرے دن واس کرنے کے لیے بیٹھ گئے، لوگ بھی کچھ اکٹھے ہو گئے، لیکن اب پھر ہمت نہیں پڑ رہی اور منہ ہی نہیں کھل رہا، زبان ہی نہیں چل رہی. اسی عالم حیرت میں تھے کہ عین بیداری میں کیا دیکھتے ہیں کہ مولا علی مشکل کشا کرم اللہ وجہ الکریم تشریف لے آئے اور فرمانے لگے، بیٹا واز کیوں نہیں کرتے؟ کہا، ابا حضور ہمت ہی نہیں پڑتی. فرمایا، اچھا منہ کھولا. پھر منہ کھولا تو مولا مشکل کشا نے 6 مرتبہ اپنا
لعابِ ذہن ڈالا. تو عرض کیا سرکار نے تو 7 مرتبہ ڈالا تھا، آپ نے 6 مرتبہ کیوں ڈالا؟ تو مولا مشکل کشا نے فرمایا کہ چونکہ سرکار نے 7 مرتبہ ڈالا تو میں ان کی مثل تو ہوں نہیں، ان کی برابری تو کرنے سے رہا، تو اس لیے میں نے ادباً 6 مرتبہ ڈالا. اور بیٹا اب تم کلام کرو. چنانچہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا، اس وقت آدمی تھوڑے تھے، بہرحال آپ نے بیان کیا. بس وہ پہلا جو اجتماع ہوا تھا بغداد شریف میں، اس کا تہلکہ پڑ گیا پورے بغداد میں، اتنا لوگوں پر اثر ہوا، اتنا ہوا کہ ہر طرف شورا ہو گیا کہ شیخ عبد القادر جیلانی تو بہت پائے کے مقرر ہیں اور بڑے زبردست مبلغ ہیں. چنانچہ پھر دوبارہ جب باز ہوا تو پبلک بڑھ گئی. اب اس طرح بڑھتی چلی گئی، بڑھتی چلی گئی، یہاں تک کہ 70,000 کا اجتماع ہونے لگ گیا. اچھا اب ان دنوں میں لاؤڈ اسپیکر کا انتظام تو ہوتا نہیں تھا، اب تو مطلب ہے کہ 35 آدمی بیٹھے ہوتے ہیں اور مقرر لاؤڈ اسپیکر پر لگا ہوا ہوتا ہے نا، لیکن وہ تو 70,000 کا مجمع اور اسپیکر نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز میں وہ تاثیر پیدا فرما دی کہ آپ کی آواز بغیر کسی سائنسی آلے کی محتاجی کے جس طرح پہلا آدمی سن رہا تھا اس طرح آخر کا آدمی بھی سن لیتا تھا. یعنی آپ کی آواز پوری مطلب ہے کہ پورے اجتماع میں یکساں سنائی دیتی تھی، اور کوئی اسپیکر کی گڑبڑ والے مسئلے بھی نہیں ہوتے تھے. ابھی بجلی فیل ہو جائے تو میری آواز ختم، اور پیچھے والے اونچے ہو کر بیچارے دیکھیں گے اور اونچے نیچے. اچھا بلکہ مجھے کہنے دیجئے کہ ظاہری طور پر تو 70,000 کا اجتماع سنتا تھا، لیکن باطنی طور پر دنیا کے کونے کونے میں اولیاء کرام آپ کے واعظ کو سنتے تھے. اس کے بھی کئی دلائل، اس کی روایتیں ملتی ہیں کہ اولیاء کرام اپنے اپنے آستانوں پر مریدوں کو جمع کر کے حضور غوث کا واعظ سنتے تھے. یہ روایتیں میں نے پڑھی ہیں، اولیاء کرام دنیا کے کونے کونے میں ان کا واعظ سنتے تھے. اب سائنسی کنیکشن کے ذریعے، جیسے کہ بیان ریلے ہوتا ہے مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ سے، جب میں شرف یاب ہوتا ہوں وہاں کی زیارت سے، تو آپ بھائیوں کی خدمت میں کچھ نہ کچھ مجھے بیان کرنے کا موقع ملتا ہے، اور وہاں سے بیان ریلے ہوتا ہے ٹیلی فون پر، آپ کو پتا ہوگا، ہزاروں بھائیوں کو پتا ہے. تو حضور کو ہمارا سائنسی کنیکشن کے ذریعے بیان ریلے ہوتا ہے، تو اللہ کے ولی ولیوں کے سردار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان جو تھا وہ روحانی کنیکشن کے ذریعے دنیا کے کونے کونے میں ریلے ہوتا تھا. اللہ سائنسی کنیکشن کو ویسے فوراً لوگ مان لیتے ہیں، مان فوراً لیتے ہیں. میری آواز آپ مدینے سے سنتے ہیں، مکہ شریف سے سنتے ہیں، کوئی تعجب نہیں کرتا، فوراً تسلیم کر لیتا. حالانکہ ہزار میل جو ہے وہ مکہ مدینہ دور ہے، اور یہاں کے اسپیکر سے وہاں کا تار جوائنٹ نہیں ہے، تار تو اتنی لمبی نہیں ہے. ایک سائنسی تھیوری ہے جس کے ذریعے سے وہ ہوا میں سے میری آواز کو کیچ کر کے آپ کو سنا دیتے ہیں، اس میں کوئی میرا کمال نہیں ہوتا. ہمیں بغیر فون کے بولوں مدینے سے اور گلزار ابھی میں آپ لوگ سنیں تو پھر اس کو کمال کہا جائے گا، تو میں ایسا نہیں کرتا. میں تو ٹیلی فون کی لائن میں لگتا ہوں، پھر کہیں جا کر آپ مخاطب ہونے کی مجھے توفیق نصیب ہوتی ہے. لیکن ہمارے آقا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغیر کسی کنیکشن کے سب کو سنا دیتے تھے. تو یہ آپ کی کرامت تھی حضور سیدنا غوث اعظم کی. تو یہ باتیں، اب تو سائنس نے بڑی ترقی کر لی ہے، تو سائنس کہیں کہیں ہمارے لیے بڑا مطلب ہے کہ ممد و معاون ہو جاتا ہے کہیں کہیں. وہ میرے آقا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول مبارک میں نے پڑھا ہے کہ اگر میرا مرید مشرق میں ہو اور میں مغرب میں، اور میرے مرید کی پردہ دری کی جا رہی ہو، اس کی بے عزتی کی جا رہی ہو، تو میں مغرب میں رہتے ہوئے اپنے مرید کی پردہ پوشی کر سکتا ہوں. عاشقوں نے کہا سبحان اللہ، دیوانے بولے سبحان اللہ. لیکن بعض بیچارے سیانے جو ہوتے ہیں ان کی سمجھ میں نہیں آتا، بعضوں کا کنفیوز ہو جاتا ہے، یہ کیسے ممکن ہے ایک آدمی مغرب میں رہ کر مشرق والے کا
پردہ کیسے ٹھیک کرے گا، اس کی پردہ پوشی کیسے کرے گا، تو یہ عقل میں نہیں آتی بات. اچھا سب کے لیے، میرے تو آتی ہے، میری تو عقل میں سب کچھ آتا ہے، میری عقل میں ہر وہ بات آتی ہے جو اللہ رسول کے حکم کے مطابق ہوتی ہے، پھر میں نہیں سوچتا، میری عادت ہی نہیں سوچنا اس معاملے میں، کیونکہ میں نے تو یہ گرے سے باندھ لیا ہے کہ عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ. عشق پر اعمال کی جب بنیاد رکھی تو عقل جو عقل کے گھوڑے جو تھے وہ بھاگ گئے، میدان چھوڑ گئے، ٹھیک ہے. تو اس کو سائنس نے بڑی مدد کی، سائنس نے اس مسئلے کو، اس عقیدے کو، اس عشق کے قول کو سمجھنے میں بڑی مدد کی. جو لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا ان کی، وہ یوں کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ غالباً 69 سنے عیسوی میں تین انسان جو تھے وہ چاند پر پہنچ گئے، اس کے ذریعے، راکٹ کے ذریعے، ان کے جو بھی جس طرح بھی سائنسی آلات کے ذریعے وہ چاند پر اتر گئے. اخباروں میں یہ خبریں چھپی تھی، اب اللہ بہتر جانے وہ واقعی چاند پر پہنچے یا نہیں پہنچے. اتنا یقین ہے کہ اللہ کے محبوب چاند سے وراء الورا گئے تھے، اتنا مجھے یقین ہے. چاند بہت پیچھے رہ گیا تھا شب معراج. اتنا بھی یقین ہے کہ زمین پر رہ کر چاند کو اشارہ کیا تو چاند پھٹ گیا تھا، دو ٹکڑے ہو گئے تھے، اتنا تو یقین ہے. لیکن سائنسدانوں پر ایمان لانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے. سائنسی مسئلہ مان لیا تو بھی حرج نہیں ہے، نہ مانا تو ایمان پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو اخبارات میں خبر چھپی تھی کہ انسان سائنس چاند پر چلا گیا. اچھا تو چاند پر نیچے جو ہے نا، چاند سے نیچے زمین پر، یہ چاند جو ہے وہ پتہ نہیں کتنے کروڑ میل دور ہے یہاں سے، بہت زیادہ دور ہے. تو نیچے سے رہتے ہوئے اس چاند کی، چاند پر جو تین بندے تھے نا، ان کی ساری نقل و حرکت جو تھے یہاں سے یہ لوگ ریکارڈ کر رہے ہیں اس کو سائنسدان. ایک چاند پر جانے والے کے لباس میں، اس کے یونیفارم میں کوئی مطلب ٹیکنیکل ڈیفیکٹ پیدا ہو گیا. تو یہاں سے ان لوگوں نے اپنے کنٹرول ٹاور سے اس کو مطلب ہے کہ کنٹرول کر لیا، یہیں سے کوئی بٹن وٹن الٹے سے دبائے ہوں گے ان کی جو بھی سیٹنگ ہو، تو اس سے وہاں چاند والے کے لباس کو درست کر دیا. تو کروڑوں میل دور جو بندہ ہے اس پر، اس کو زمین سے رہتے ہو اس کے لباس کو سائنسدان درست کر سکتا ہے. تو جو ہزاروں میل بغداد شریف، تو یہ جو ہزاروں میل دور ہو وہاں رہتے ہوئے اللہ کا ولی اگر کسی کراچی والے کا لباس درست کر دے تو اس میں کون سی ایسی بات نہیں جو سمجھ میں نہیں آتی. وہاں سائنسی کنیکشن ہے، یہاں روحانی کنیکشن ہے، اور سائنسی کنیکشن پر روحانی کنیکشن جو ہے وہ حاوی ہے. سائنسی کنیکشن میں تو خرابی ہو جاتی ہے، خرابی ہو جاتی ہے نا، مگر روحانی کنیکشن میں خرابی تھوڑی ہی ہوتی ہے. تو بہرحال یہ کہ اللہ کے مقبول ولی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت زیادہ مطلب ہے کہ پاورز دیے گئے تھے، اور بہت زیادہ مطلب ہے کہ خوارق اور کرامات کا ظہور آپ کی ذات سے ہوا الحمدللہ. تو آپ کے بیان اور مواعظ کا میں عرض کر رہا تھا کہ آپ کے اجتماع بہت زیادہ کثیر ہوتے تھے اور اس قدر پر اثر ہوتے تھے، اس قدر پر اثر ہوتے تھے کہ اولیاء کرام سے ہی منقول ہے کہ کوئی ایسی مجلس نہ ہوتی تھی، کوئی ایسا اجتماع آپ کا نہ ہوتا تھا کہ جن میں کچھ نہ کچھ یہود و نصارہ مسلمان نہ ہو جائے. اور فساق و فجار کی تو کوئی تعداد نہیں تھی، اتنے اس بیان میں توبہ کر لیتے تھے. اور عموماً ہر مجلس میں، ہر اجتماع میں دو تین جنازے اٹھتے تھے، لوگ اپنے کپڑے پھاڑ دیتے تھے اور وہاں سے مجلس میں سے جنازے اٹھتے تھے. یہاں تک کہ ایک بار کچھ اجتماع میں لوگوں میں سستی پائی گئی، کہ توجہ نہیں تھی، ذرا سستی پائی گئی، بے کیفیت تھی
تو حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جلال آیا اور آپ نے عربی میں دو اشعار پڑھے, دو اشعار, بس اشعار کا پڑھنا تھا اور پبلک جو تھی اس میں ایک جان بلند ہوا, چیخ و پکار مچی اور اتنا مطلب لوگوں پر حال طاری ہوا کہ اس میں سے بھی دو تین لوگوں نے, دو تین آدمیوں نے دم توڑ دیا. آپ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اجتماعات کا حال پڑھیں مستند کتابوں میں تو آپ کو پتا چلے گا کہ ان کے تو کوئی اجتماع ایسا نہیں ہوتا تھا کہ اس سے جنازے نہ اٹھے, بے ہوش تو نہ جانے کتنے لوگ ہو جاتے, بہت سارے لوگ آپ کے اجتماع میں بے ہوش ہو جاتے تھے. مثلا ایک مرتبہ آپ کے واز میں 100 علماء بغداد آئے, آپ کی خدمت میں, آپ کے واز میں 100 بغداد کے علماء آئے چیک کرنے کے لیے, کیونکہ یہ حقیقت ہے کہ جو بھی اہل حق ہوتے ہیں اور جنہوں نے بھی دین کا, دین کی خدمت کا بیلا اٹھایا جب بھی, تو ان کی مخالفت کی گئی, غوث پاک کی مخالفت بھی ہوئی, تو ان کے بھی کچھ لوگ مخالف ضرور تھے. 100 کے 100 علماء نے اپنے اپنے ذہن میں ایک ایک سوال وہ منتخب کیا تھا کہ میں یہ سوال کروں گا, میں یہ سوال کروں گا, میں یہ سوال کروں گا, دیکھو یہ کیا جواب دیتے ہیں, تو پتا تو چلے کہ مطلب یہ کتنے مبلغ ہیں. تو یہ آگے حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو آپ کو پتا ہے روشن ضمیر تھے, دل کے حال جانتے تھے, پتا چل گیا کہ یہ 100 مولانا آئے ہوئے ہیں امتحان کرنے کے لیے. تو آپ نے ان کو دیکھتے ہی اپنے سر اقدس کو جھکا لیا, مراقبہ کیا, جیسے ہی آپ نے سر مبارک کو جھکایا آپ کے سینہ اقدس سے ایک نور کی شعاع نکلی, اور جس نے دیکھا دیکھا, جس کو اللہ نے دکھا دیکھا کہ یہ چیزیں سب کو نظر نہیں آتی, اور وہ شعاع گزرتے گزرتے, وہ نور کی کرن جو تھی, لائٹ جو تھی, وہ گزرتے گزرتے ان 100 کے 100 علماء کے سینے سے ٹکرائی, سب کے سینے سے وہ گزرتی گئی. اب جس کے سینے سے وہ